أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم دوستو آج میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آج میں آپ کو بتاؤں گا شب قدر میں سورۃ القدر 7 مرتبہ پڑھنے کا اجر کیا ہے اور اس کے بارے میں امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان انزلناہ فی لیلۃ القدر یہ میں سورت آپ کو سنا رہا ہوں ان انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر امیر المومنین حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی شخص شب قدر میں سورۃ قدر 7 بار پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہر بلا سے محفوظ فرما دیتا ہے اور اس کے لیے 70,000 فرشتے مقرر کر دیے جاتے ہیں جو اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں تو دوستو آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں کیونکہ اچھی بات دوستوں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا اللہ حافظ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ جانیں